صلى الله على سيدنا محمد وحب الجواري التجاري والتاريخ والنقل الدائم على أعدائه الأسبوعي. وأرجو مخدوده كتاب التوحيد بتي اور ایک بہت اہم چیز ہے وہ یہ کہ اللہ کو کیسے پہچانا جائے. ایک بہت بنیادی ڈفرینس ہے خدا کو پہچاننے میں. اب یہ حدیث میرے خیال سے واضح اور بہتر سمجھ میں آئے گی کہ اللہ کو اللہ کے ذریعے ہی پہچانا جا سکتا ہے جب ہم پچھلی والی احادیث کو اپنے ذہن میں رکھیں. اور دیکھیں یہ وہ چیز ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ ہم اپنے مذہب کو یا دین کو کیسے ثابت کریں. ہماری مختلف مذاہب سے گفتگو ہوتی ہے. آپ کے مذہب میں یہ ہے کہ آپ لوگ ویجیٹیرین ہیں, ہم لوگ اچھے ویجیٹیرین ہیں, آپ لوگ جانور کو مار دیتے ہیں, تو ہمارے پاس کچھ بات کبھی کبھی کہنے کو نہیں ہوتی. لیکن ہم لوگ ہمیشہ منہ پہ ماسک لگا کے رکھتے ہیں اور ننگے پیر چلتے ہیں تاکہ جانور کو نہ مارے گا. ہماری یہ ہے کہ فلا کام فلا میں مطلب بہت ساری چیزیں ہیں مختلف اعمال سے, اور جو ہر مذہب کی فقہ ہے, یعنی ہر مذہب کی طرز مسائل ہے نا, ان کی یہ حرام ہے یہ واجب ہے, ہمارے یہ حرام ہے یہ واجب ہے. ہر مذہب میں ہر مذہب جب اپنی طرز مسائل کے حساب سے ایک دوسرے سے ٹکرائے گا تو وہاں پر ایک گفتگو ہے الگ. آپ کے یہ واجب ہے, ہمارے یہ واجب ہے. ارے آپ کے یہ واجب ہے, یہ تو بالکل بیتوں کی بات ہے. دیکھیے ہماری یہ چیز واجب ہے, اس کی کتنی امپورٹنس ہے ہیومن لائف میں. آپ کی یہ چیز حلال ہے, ہماری یہ حرام ہے. تو یہ بحث بہت سی دفعہ کبھی کبھی سمجھ میں نہیں آتی اور نتیجہ نہیں دے پاتی ہے بحث. ٹھیک ہے, آپ فقہ کے ذریعے بہت سی دفعہ, میں کہہ رہا ہوں بہت دفعہ فائدہ بھی ہے, اور ہم اپنی فقہ سے بہت سی باتیں ثابت بھی کر سکتے ہیں جیسا کہ ثابت کی گئی ہے. اور حتیٰ میں آپ کو یہ بات بتاؤں گا تو آپ کو حیرت ہوگی کہ بہت سی جگہ پر میں خود چشم دید گواہ آئی وٹنس بیٹھا ہوں اس جگہ کا کہ ہمارا غسل میت دیکھ کر, ہمارا غسل میت دیکھ کر بہت سے لوگ متاثر ہوئے, اتنا متاثر ہوئے کہ وہ ہماری طرف آ گئے. البتہ یہ گاؤں کی بات ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ غسل جو آدمی ذہن میں جس کا بلینک ہے بالکل, وہ ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ غسل میت یہ ہوتا ہے کہ تدفین اس طرح سے قبر میں اتارنا, تین دفعہ منزل دینا, تلقین پڑھنا, یہ سب چیزیں, یعنی ہر چیز کا بینر ہے, ایک بینر ہے ٹکٹ سے. وہ اپنی جگہ پر توسل مسائل جب آ کے بحث ہوتی ہے, ہمارے لیے یہ حلال حرام واجب ہے, آپ کے یہ حرام حلال واجب ہے, ٹکراتی وہاں پہ بحث ہوتی ہے. کبھی کبھی بہت واضح بات ہے سمجھ میں آ جاتی, کبھی کبھی واضح بات نہیں سمجھ میں آتی. لیکن ایک چیز مسئلہ ہے کہ توحید کو کس طرح سے بیان کیا گیا. توحید کے جب آپ کمپیریٹیو اسٹڈیز کرتے ہیں کہ بنیادی چیز ہر حرام حلال کی آپ بحث کریں ہندو کے ساتھ, آپ کے سکھ کے ساتھ, یہودی کے ساتھ, آپ کی داڑھی ایسے ہماری تو ایسے, دیکھیں ہماری داڑھی بہتر ہے, آپ کے بال ایسے رکھے, آپ کے پردہ نہیں ہماری, ہماری طلاق کا مسئلہ میراث ایسے. تو یہ سب ان سب چیزوں کی جڑ کہاں پر ہے؟ ان سب چیزوں کی جڑ یہ خدا کہاں پر ہے؟ تو مین اور بنیادی چیز, بیسک چیز جہاں سے اگر گفتگو شروع کی جائے تو وہ توحید ہے. توحید کو آپ کا مذہب کس طرح سے ڈیفائن کرتا ہے؟ توحید کو میرا مذہب کس طرح سے ڈیفائن کرتا ہے؟ میں ایک ہندو ہوں, میری یہ کون سی توحید ہے؟ آپ مسلمان ہیں, آپ کی توحید کیسی ہے؟ یہ آدمی بدھسٹ ہے, اس کی توحید کیسی ہے؟ یہ کرسچن ہے, اس کی توحید کیسی ہے؟ توحید کو جب کمپیئر کیا جائے گا, جو توحید خالص ترین ہوگی, یعنی کیا مطلب توحید خالص ترین ہوگی؟ یعنی یہ کہ وہ توحید کہ جو خدا کو اس کے لیول پر رکھ کر بات کرے, یعنی کیا تھا وہ توحید جو خدا کو اس کے لیول پر رکھ کر بات کرے. خدا کا لیول کیا ہے؟ تو مجھے نہیں پتا خدا کی کیا حقیقت ہے, کیا لیول ہے. لیکن ایک چیز ہم کو پتا ہے, اگر لاسٹ ویک یا پچھلے ہفتے کی حدیث آپ کو بتاؤ تو تعطیل اور تشویش سے باہر آ کر بات کرو. تعطیل کا مطلب کیا ہے؟ سب چیز بند ہے. تشویش کا مطلب کیا ہے؟ کہ خدا کو چیزوں کے ذریعے پہچانو, ریزمبلنس کے ذریعے, خدا اس طرح سے ہے, یہ دونوں غلط, بیچ کا ایک راستہ نکالو. تعطیل بھی نہیں ہے, تشبیہ بھی نہیں.
خدا کا لیول کیا ہے؟ حقیقی خدا کا لیول یہ، خدا کا اصل لیول یہ کہ اس کو آپ تعطیل و تشبیہ سے نکال کر ایک ایسے مرتبے پر رکھیے کہ جہاں پر آپ کی سوچ، آپ کی عقل نہ جا سکے۔ ایسا نہیں کہ میرے اختیار میں کہ میں خدا کو وہاں پر رکھوں یا یہاں پر رکھوں، علیکم السلام، وہاں پر رکھوں یا یہاں پر رکھوں، نہیں۔ وہ خدا جو خدا ہے وہ ہے اتنا بلند کہ ہم سب سے بلند ہیں۔ جب وہ ہم سب سے بلند ہیں، وہ تعطیل و تشبیہ سے ہٹ کر بات ہونی چاہیے، تو پھر اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم دنیا کی چیزوں کے ذریعے جو خدا کو پہچانتے ہیں، یہ ایک مسئلہ اتنا اچھا پسند نہیں کیا گیا اس کو۔ قرآن نے بات کی ہے اس کے اوپر، احمد اس کے ذریعے بات کی ہے، لیکن وہ ایک دوسرا لیول ہے، نچلے لیول پر بات کی ہے۔ لیکن اگر صحیح معنوں میں خدا کو پہچانتا ہے، تو خدا کو پہچاننے کا مطلب یہ کہ اس کو پہچاننے سے آپ عاجز ہیں۔ جس وقت آپ خدا کے وجود کو ثابت کرنے کہہ رہے کوئی خدا ہے، اسی وقت آپ یہ کہتے ہیں کہ میں اس کو نہیں پہچان سکتا۔ ٹھیک ہے، جیسے کہیں سے کوئی آواز آ رہی ہے، کوئی کچھ ہے یہاں پر، لیکن کیا ہے میں نہیں پہچان سکتا۔ اور واضح مثال، یہ سب بلب وغیرہ لگے، کپڑا لگا یہاں پہ، یہ بینرز، پرچم، علم، بجلی کا سسٹم، مائک کا سسٹم، کولر، اے سی، سب چل رہے ہے۔ کوئی بلند ہے، کوئی یہاں پر کوئی ہے کہ جس نے سب کیا ہے، لیکن وہ کس سطح پر ہے؟ وہ کوئی ہوائی جہاز کا انجینئر ہے، وہ گاڑی کا میکینک ہے، وہ ڈاکٹر ہے، کون ہے؟ کوئی ہے، لیکن اس کے لیول کا میں اندازہ نہیں کر سکتا۔ یہ ایک ایگزامپل تھی، مثال تھی۔ تو لہٰذا خدا کو آ کر سب سے پہلے جو بہترین طریقہ ہے، یہ چیپٹر جب شروع ہو رہا ہے، باب انہ لا یعرف الا بہ، خدا کو نہیں پہچانا جا سکتا مگر یہ کہ خود خدا کے ذریعے۔ ابھی تک ہم نے پچھلی جو درس پڑھے تھے، اس میں امام نے کیا کیا؟ انڈا لائے، امام نے چاند، سورج، اس سے گفتگو کی۔ امام نے کیا کہا؟ کہ تو زمین پہ گیا، آپ کو یاد ہوگا، زمین پہ گیا، اس نے کہا نہیں، آسمان پہ گیا، اس نے کہا نہیں۔ کہا جب نہیں گیا تو کیسے کہہ رہا ہے خدا نہیں؟ وہ ایک لیول تھا۔ اب ایک لیول آ رہا ہے کہ خدا کو پہچانا نہیں جا سکتا، لیکن یہ کہ خود خدا کے ذریعے۔ وجہ کیا ہے اس کی؟ یعنی خدا جب کسی چیز سے بھی ملتا جلتا نہیں ہے، اس کا میل ملاپ نہیں ہے، اس کے اندر ریزمبلنس نہیں ہے، سملیرٹی نہیں ہے، مشابہت نہیں ہے، مطابقت نہیں ہے کسی بھی چیز سے، تو آپ خدا کو کسی چیز کے ذریعے کیسے پہچانیں گے؟ کسی نے آج تک، میں پہلے بھی مثال عرض کر چکا ہوں اس طرح، کسی نے ٹشو کا ڈبہ آج تک نہیں دیکھا۔ کہ ٹشو کا ڈبہ کیا ہوتا ہے؟ آپ نے کارٹن دیکھا ہے، ہاں کارٹن پڑا ہے، اس کو چھوٹا کر دو، چیک کر دیا، اس کے اندر کاغذ رکھ دو۔ کیسا کاغذ؟ یہ جو پیج ہے اس جیسا نہیں، اس سے بھی نازک اور باریک، کتنا باریک اور باریک۔ اچھا کر دیا، پھر جس میں جس پڑھنے کی صلاحیت ہو، جس کو آپ پسینہ پوچھے چھیلے نہیں، یہ کاغذ آپ کے چہرے میں چھیل سکتا ہے۔ حتیٰ یہ کاغذ، پتہ نہیں آپ کے ساتھ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، انگلی کٹتی ہے، اور لوگ بھی بہت انگلیاں کٹتی ہیں اس کاغذ سے، اور جو یہ انگلی کٹتی ہے وہ نائف سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ تو آپ ریزمبلنس کے ذریعے بتا دیا، خدا کے ساتھ کسی کی مطابقت نہیں ہے۔ لہٰذا اب یہ چیپٹر شروع ہو رہا ہے، باب انہ لا یعرف الا بہ، خدا کو خدا کے ذریعے ہی صرف پہچانا جا سکتا ہے۔ یہ بڑی، اب یہاں پر بات آ رہی ہے کہ آپ اس توحید کو پیش کیجیے دنیا کے ریلیجن کے سامنے، کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا کو خدا کے ذریعے پہچانا جا سکتا ہے۔ اگر خدا کو خدا کے ذریعے پہچانا جا سکتا ہے، تو بس آپ کا قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، اِذَا السَّمَاءُ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِذَا الْأَرْضُ كَيْفَ نُصِبَتْ وَسُطِحَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ كَيْفَ نُصِبَتْ۔ یہ سب باتیں، پہاڑ کو دیکھو، اونٹ کو دیکھو، چاند ستارے کی بات کی ہے قرآن نے، ابھی تو آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں پہچانا جا سکتا۔ آپ کے امام کہہ رہے ہیں، چھٹے امام آپ کے فرمانے، خدا کو خدا کے ذریعے پہچانا جا سکتا ہے۔ بس خدا کہہ رہا ہے کہ قرآن میں، اونٹ کو دیکھو، اس کو دیکھو، زمین کو دیکھو، پہاڑ کو دیکھو۔ تو خدا یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ خدا کو دیکھو اس کی طرح مشابہت ہے، خدا کہہ رہا ہے دیکھو تو صحیح کیا چیز ہے۔ صحرا کے اندر سوائے اونٹ کے کچھ نہیں چلتا، کیسے چلتا ہے؟ وہ مٹی کا طوفان میں زندہ بچے نکل جاتا ہے۔ حتیٰ بندوں نے بتایا کہ یہاں پر ایک باریک سی سوئی مارتے ہیں وہ اونٹ کی، یہاں پر گلے میں کہیں، وہاں سے پانی نکالتے ہیں، فریش واٹر پیتے ہیں وہ لوگ۔ تو یہ اونٹ، خدا کہہ رہا کس نے بنایا ہے اس کو؟ تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہا، تمہیں نہیں لگ رہا کوئی بنانے والا ہے؟ خدا یہ نہیں کہہ رہا اس کی طرح ہے خدا۔ تو ریزمبلنس، سملیرٹی الگ ہے، اور کسی چیز کو بتا کر، کسی چیز کو دکھا کر یہ کہتا ہے کہ دیکھو اس کا بنانے والا کتنا علم رکھتا ہے، یہ ایک الگ چیز ہے۔ جب آپ پانی کا جہاز یا ہوائی جہاز کو دکھاتے ہیں، تو آپ یہ نہیں کہتے کہ وہ جو بنانے والا ہے اس کا وزن بھی 40,000 ٹن کا ہے، وہ
वो जो हवाई जहाज का बदलने वाला है उसकी भी पर लगे पहिए भागता उड़ने लगता है, नहीं, आप कहते देखो उसका इल्म कितना, उसने कितनी चीजों को सोचा है जब जाकर जहाज बनाया है, ठीक। तो इस तरह से ये बात है कि खुदा को खुदा के अलावा कोई नहीं पहचान सकता। जब खुदा को खुदा के जरिए ही पहचाना जा सकता है, किसी और चीज के जरिए नहीं पहचाना जा सकता। अगर ये बात है तो फिर दूसरा सवाल ये है कि फिर खुदा कुरान में आयमा ने क्यों गुफ्तगु फरमाई है। मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि आयमा उस निचले लेवल पर आकर बात करना चाहते हैं, ठीक है, बहुत निचले लेवल पर आकर बात करना। जिस तरह से आप बच्चे को बताते हैं, बेटा देखो ये खाना टेबल पर रखा है, कैसे आ गया, कोई पकाने वाला है, वो कहेगा हाँ अब्बा है हमारी मादर गिरामी वालदा है। अब उसको रुक नहीं जाता इसी बात पर, यहां से उसको आगे बढ़ता है। खैर ये बात वाजे हो गई। अच्छा, तो लिहाजा जब हमारा टकराव गुफ्तगू हो तो यहां पर एक बात आ सकती है, भाई तुम कैसे तौहीद को साबित करते हो। हम तौहीद को साबित करते हैं खुदा को खुदा के जरिए ही पहचाना जा सकता है। अब खुदा को खुदा के जरिए पहचाना जा सकता है, ये बड़ी अजीब बात है, इसको थोड़ा सा और गुफ्तगू कर लूंगा इसके ऊपर। आप कहें टिशू के डब्बे को जो पानी होता है जबल अजहर का, उसके डब्बे के जरिए पहचानो, वो बहुत बड़ा होता है, उसको छोटा कर लो, रेक्टेंगुलर शेप का कर लो, यहाँ से फटा हुआ होता है तो समझ में आ जाएगा। अच्छा ठीक है, तो आप जानो तुम्हें इस तरह का डब्बा दिखे ना कोई, तो वहां से खरीद के ले आना। अब आपने बच्चे को भेजा, बच्चे ने हाँ ये रहा, खरीद के ले आए, एक चीज आपने दिखाई, दूसरी चीज के जरिए आपने कहा उस तरह की चीज होगी। बच्चे ने कहा हाँ छोटा कहा था, एक बारिश का कहा था, चार उंगल ऐसे, ये वही लग रहा है, और वो देखता है इसको, अच्छा अच्छा ये वही है, देता है। हम ये क्या करें, खुदा को खुदा के जरिए पहचानो। मेरे भाई खुदा तो दिख ही नहीं रहा आपको, खुदा तक आपकी रसाई नहीं है, आपकी पहुंच नहीं है। आप कह रहे इस टिशू के डब्बे को अलमराई अलमसाफी जबल अजहर जो भी है वो उसके जरिए पहचानो, उसके डब्बे के जरिए, तो वो दिख रहा है आपको, आप छू सकते हैं, टच कर सकते हैं। यहाँ इमाम फरमा रहे कि अलबत्ता शेख कुलानी ने चैप्टर का नाम रखा है कि खुदा को खुदा के जरिए पहचानो। भाई अगर मैं किसी चीज को किसी चीज के जरिए पहचान दूं तो पहले वो चीज होनी चाहिए मेरे सामने। सिग्नल किस तरह का होता है, ट्रैफिक सिग्नल देखें, आपने लाइसेंस मिल गया ना आपको, रेड सिग्नल क्रॉस मत कीजिएगा। रेड सिग्नल कैसा होता है, देखिए डंडा होता है इस तरह का, देखिए 14-15-12 फुट ऊंचा होता है, मोटा होता है, तीन बत्तियां लगी होती है। बत्ती क्या होती है, लाइट। ये लाइट देखिए गोल, रेड होती है, येलो होती है, ग्रीन होती है। जब ये रेड हो बच जाइएगा, तो आपने इस डंडे से बदल दी, इस बल्ब से बदल दी, तो कुछ दिख रहा था ना आपको जो सिग्नल से मिलता था। खुदा को खुदा के जरिए पहचानो, तो खुदा को दिख, खुदा कॉन्टेक्ट में, खुदा को खुदा के जरिए कैसे पहचाने जाते हैं। यदि जो सलूशन जवाब पेश कर, ये मुश्किल है जब आपने खुदा को देखा ही नहीं एक बार, और किसी ऐसी चीज को भी देखा जो खुदा से मिलती जुलती हो, तो खुदा को खुदा के जरिए कैसे पहचानो, उसको इसके जरिए पहचानो। ये दिख रही है ना आपको, आप कह रहे हो उसको उसी के जरिए पहचानो, भाई वो तो दिखाई नहीं, तो मैं उसको उसके जरिए, ये आप अपने जहन में रखिएगा सवाल। अभी जवाब इसका मैं नहीं दे रहा क्योंकि खुद आगे रिवायत में आएगा। वाला कहना से अभी उम्मीद अजीब नबी तारी वाले सलाम से रिवायत है कि फरमा रहे कि अभी उम्मीद ने फरमाया इरफुल्लाह बिल्लाह, अल्लाह को अल्लाह के जरिए पहचानो, वर रसूल अब रिसालत है, रसूल को रिसालत के जरिए पहचानो, वो उलिल अम्र बिल अम्र बिल मारूफ वल अदल वल एहसान, और साहिबान अम्र को पहचानो कि वो कितना अदल और नेकी का हुक्म देते हैं और कितना ज्यादा एहसान और नेकी करते हैं, इसके जरिए पहचानो, ठीक है। अब यहां पर शेख कुलानी की थोड़ी सी तशबीह है, वो ये फरमाते हैं कि खुदा ने क्या क्या खल्क किया, खुदा ने अजसाम को खल्क किया, जिस्मों को खल्क किया, खुदा ने अरवाह को रूहों को खल्क किया, और इसी तरह से मुख्तलिफ और भी चीजें कायनात में खुदा ने सबको खल्क किया। खुदा की यही मखलूकात है जो हम देख रहे हैं, ये भी खुदा ने खल्क किया है, लेकिन इसका जो मादा है लोहा वो खुदा ने खल्क किया, इस शेप पे इंसान लाया। तो हम इंसानियत इंसान की बनाई हुई चीजों को भी साइड में कर दें, उस पर बात नहीं कर रहे। खुदा ने रूह को खल्क किया, खुदा ने अजसाम को खल्क किया, पहाड़ समंदर दरिया जो नेचुरल तरीके से मौजूद है। जब आप खुदा को किसी और चीज के जरिए पहचानेंगे जो खुदा के अलावा जो भी है वो उसकी मखलूक है, जब खुदा के अलावा जो भी है उसकी मखलूक है, तो गोया आप तशबीह दे रहे हैं खुदा को उसके साथ। लिहाजा
یہ طریقہ صحیح کیوں ہے کہ آپ خدا کو کہیں کہ اس کی تشبیہ کے ذریعے خدا کو پہچانو؟ وہ معرفت، وہ شناخت مکمل شناخت نہیں ہوگی. اگر ہم خدا پہاڑ کی طرح بہت بڑا، نہیں غلط ہے، یہ غلط ہے بیٹا، ایسی بات بچے سے آپ، پھر خدا سمندر کی طرح ٹھاٹے مارتا ہو، یہ بھی غلط ہے. اچھا خدا روح کی طرح نظر نہیں آتا نا، آپ نے بچے نام سے کہا سمندر ہے خدا، آپ نے کہا نہیں، خدا پہاڑ ہے آپ نے کہا نہیں، پھر کیا بیٹا خدا نظر نہیں آتا. اچھا اچھا تو خدا روح کی طرح، ہماری عقل کی طرح عقل نظر نہیں آتی، خدا خوشبو کی طرح جو نظر نہیں آتی، خدا بدبو کی طرح نظر نہیں آتی، نہیں بیٹا اس کی طرح بھی نہیں ہے. یا آپ کسی روحانی چیز سے، نظر نہ آنے والی چیز سے تشبیہ دے رہے ہیں، یا آپ کسی دکھائی دینے والی نظر آنے والی چیز سے خدا کو تشبیہ دے رہے ہیں، جبکہ خدا نہ ان چیزوں کی طرح جو دنیا میں موجود ہے نظر نہیں آتی، اور نہ خدا ان چیزوں کی طرح جو دنیا میں موجود ہے نظر آتی ہے. ان کے ذریعے جب تک آپ خدا کو پہچانتے رہیں گے، فلم یعرف اللہ باللہ، تو اللہ کو اللہ کے ذریعے نہیں پہچانیں گے. ہم اس کو پیچھے لے آتے ہیں تھوڑا سا، مولا کائنات کیسے تھے؟ بہت بہادر تھے. کیسے بہادر تھے؟ نعوذ باللہ حاکم بدر، کس کی طرح مثال دی جائے؟ اب مجھے ہندوستانی کلچر کا نہیں پتا تھا، پاکستانی کلچر کا بہادری میں کون تھا، ہماری جو بھی داستان ہے وہ ایک مرد و زن کی داستان، ہیر رانجھا، سسی پنڈو، لیلا مجنو، شیریں فرحت، اس طرح کی ہے. کوئی شجاعت میرے خیال سے ہو سکتا ہے ہندوستان میں ہو تو آپ بتائیے گا. ایران میں ہم لوگ بھی جانتے ہیں، ہندوستان پاکستان والے جانتے ہیں، رستم بولا کہ رستم کی طرح تھے. واقعی بولا کہنا رستم، پہلے تو رستم ایک فرضی کردار ہے، حقیقی کردار نہیں. علم کتنا تھا مولا کائنات کے پاس؟ مطلب بنیادی سیدھا تھا نا، میتھ، فزکس، کیمسٹری، الجبرا، میڈیکل سائنس، منطق، فلسفہ. واقعی علیم نے بھی تعلق بنیادی سیدھا نہیں. تو آپ کہیں گے بھائی نہیں پہچانا جا سکتا علم کی حقیقت کو. تو جب تک آپ خدا کو خدا کسی اور چیز کے ذریعے پہچان رہے ہیں، آپ خدا کو صحیح طریقے سے نہیں پہچان، کیونکہ جو بھی چیز ہے خدا کے علاوہ خدا کی مخلوق ہے. مخلوق کے ذریعے خالق کو آپ کیسے پہچانیں گے کہ واقعی اس کی صحیح تصویر ذہن میں آ جائے، کہ جس طرح سے خود خدا کو اپنے آپ کو پہچاننا چاہتا ہے؟ یہ ایک پرابلم ہے. کلیئر ہے بات؟ آگے بڑھو. تو یہ لہٰذا ہمیں کس چیز کو پتہ کیا گیا؟ خدا کو خدا کے ذریعے پہچانو. یہ اپنے ذہن میں سوال رکھیے. کہتے ہیں کہ رسول خدا کا ایک ساتھی تھا یا غلام تھا، اس سے پوچھا گیا کہ وہ روایت کر رہا ہے یہاں پر، رسول خدا کا غلام، کہ علی بن ابی طالب سے سوال کیا گیا. کیا سوال کیا گیا؟ بما عرفت ربک، آپ نے اپنے اللہ کو کیسے پہچانا؟ ابھی بہت خوبصورت روایت ہے. ابھی مولا کہنا کہ پہلے روایت نقل ہوئی حدیث کہ مولا فرما رہا ہے خدا کو خدا کے ذریعے پہچانو. اگلی روایت شیخ خلانی لے آئے کہ مولا سے پوچھا آپ نے کیسے پہچانا؟ اگر مولا کہ دیکھو میں نے دیکھا کہ اونٹ ہے اس کا بنانے والا، تشبیہ کے ذریعے بات کریں تو پھر مولا کائنات نے وہی ہوں گے. البتہ میں نے کہا کہ آئمہ نے تشبیہ کے ذریعے بات کی ہے، لیکن کس کے لیے؟ کہ جو آدمی جس سطح پہ بات کرنا چاہتا تھا اس کی سطح پر، کیونکہ ایک اور حکم دیا گیا انبیاء کو اور اولیاء کو کہ تم لوگوں کی عقل کے مطابق بات کرو، تم لوگوں کی عقل کے مطابق بات کرو. لہٰذا آئمہ نے لوگوں کی عقل کے مطابق بات کی. لیکن اب یہ کہ بما عرفت ربک، آپ نے اپنے رب کو کیسے پہچانا؟ مولا کائنات نے کہا بما عرفتی نفسہ، بالکل اسی چیز کے ذریعے پہچانا کہ جس چیز کے ذریعے خدا نے مجھے پہچانوایا ہے، خدا نے اپنی شناخت کروائی ہے، خدا نے اپنی ذات کا علم مجھے دیا ہے. یہ کیا ہے؟ خدا کو خدا کے ذریعے پہچان رہے ہیں. آپ یہ نہیں کہہ رہے پتھر ایسا ہے تو خدا کیسا ہوگا، سورج کی روشنی ایسی ہے تو خدا کتنا بڑا دور ہوگا، پہاڑ اتنا بڑا ہے تو اس کو بنانے والا کتنا بڑا ہوگا. یہ اب یہاں پر یہ بات نہیں ہو رہی. فرما رہے جس طرح سے خدا نے پہچانا. قیل، پوچھا گیا وہ کیف عرفک نفسہ، خدا نے آپ کو کیسے پہچانوایا اپنے آپ کو؟ خدا نے کیسے آپ کے دل میں، دماغ میں، روح میں، مولا کہہ رہے آپ کے دل، دماغ، روح میں، آپ کے اندر کیسے اپنا علم ڈالا آپ کی ذات کا؟ فرمایا کہ اس نے کہا، اس کا طریقہ یہ ہے کہ لا یشبہ صورت، خدا سے کوئی صورت شکل مطابقت نہیں کرتی. ولا یحس بالحواس، اس کا حواس خمسہ کے ذریعے احساس نہیں کیا جا سکتا، فیل نہیں کیا جا سکتا. تو خوشبو اور جلبو یہاں سے چلیے، ٹھیک ہے؟ غصے میں اگر آپ ہیں تو میں سمجھ جاؤں گا، خوش ہیں میں سمجھ جاؤں گا. کس کے ذریعے سمجھتا ہوں گا؟ دیکھ کر. اگر آپ کی آواز بہت غصے میں بول رہے ہیں، شکل نہیں دکھ رہی، سن کر، ٹھیک ہے؟
खुशबू फैली हुई है यहाँ पर, कैसे समझू कर सूख कर, बदबू फैली हुई है सूख कर। तो खुदा को किसी भी चीज के जरिए दर्द नहीं किया जा सकता, हवास के जरिए उसको नहीं पाया जा सकता, हवास में सब चीजें आ गई। वला युखासु बिद्दास, लोगों की किसी भी सिफत के जरिए, लोगों की किसी भी अंदाज के जरिए उसको नहीं तोला जा सकता, पैमाना करार नहीं दिया जा सकता। जब आपने कह दिया कोई सूरत, इंसान, सूरत, हवास, किसी के जरिए, इसका मतलब है आप कह रहे हैं कि खुदा किसी भी दुनियावी चीज की तरह नहीं है। जब आपने कहा खुदा किसी भी दुनियावी चीज की तरह नहीं है, तो आप कह रहे हैं इनमें से कोई भी चीज इस लायक नहीं है जिसके जरिए खुदा को पहचाना जा सके। ठीक है, अब इसका मतलब है आप खुदा को कह रहे हैं कि इन सब चीजों के जरिए खुदा तक नहीं पहुंचा जा सकता, बल्कि खुदा खुद एक ऐसी चीज है जो हमारे महबूब गुमान से वाला है। ये वहां पर बात आती खत्म की हुई हदीस फरमाए करीब उनकी बहुत ही, तुम समझते हो खुदा कहां पर है, तुमसे बहुत दूर है। ये दूरी किस लिहाज से है, तुम्हारे वजूद के लेवल पर नहीं है। उसको खाना पीना सोना जागना आराम की जरूरत हो, उसे जिस्म चाहिए अपने वजूद के लिए, बल्कि करीब उनकी बहुत ही, वो तुमसे हर सिफात के लिहाज से दूर है। ठीक है, लेकिन इसके बावजूद भी करीब है। बाईद उनकी कुर्ब ही, तुम्हारे बहुत करीब है, मतलब अक्सर कोई नहीं बिल्कुल ठीक। तो और वाकया याद आ रहा मुझे भी, आपको भी याद आ रहा होगा, मक्खी के पास गया, उसके पास मक्खी आ गई थी, उसने कहा अल्लाह ने मक्खी को क्यों खल किया, चिड़ के कहा इमाम से कि बंदे ने ताकि जानवरों को जलील कर सके, तो का तो मुतवक्की से कोई ताल्लुक नहीं, मक्खी क्यों आई है। खैर, एक गुरु भेजे मोहम्मद आ रहे मोहम्मद ये अब इमाम फरमा रहे करीब है अपनी दूरी के बावजूद, दूर है अपने कुर्ब के बावजूद, करीब है बदल अखरों में नहीं मिलकू, वो हर चीज की खबर रखता है। ठीक है, लेकिन उसके बावजूद दूर है। तो ये एक बड़ी दिलचस्प वैसे तौहीद के बारे में, खुदा मुतजार चीजों को रखता है अपने अंदर, करीब होने के साथ साथ बईद है, बईद होने के साथ साथ करीब है। दुआ इफ्तिताह भी रमजान मुबारक आएगा, अपन दुआ इफ्तिताह पढ़ेंगे तो उसमें ये मौजूद है जुमला। अमाम कुल्ले शय वला युकाल लहू अमाम, हर चीज के सामने है लेकिन उसके सामने कोई भी नहीं है। ये बड़ी अजीब बात है, उसके सामने कोई क्यों नहीं है। आप कहें मैं जहां पर हूं मेरे सामने खुदा है, पीछे दाएं बाएं हर जगह खुदा है, लेकिन खुदा के सामने कोई नहीं है। क्योंकि खुदा के सामने अगर कोई चीज होगी, जब आप कहते हैं ये चीज मेरे सामने है, तो इसका मतलब ये चीज आपके पीछे नहीं है। हम खुदा हमारे सामने है लेकिन खुदा के सामने कोई नहीं, यानी हम लोग खुदा के साथ एक जहद रखते हैं। सामने का मतलब क्या, खुदा हमारे सामने है, बिल्कुल देख रहा है, हमको पर मुसल्लत है, लेकिन हम खुदा के सामने नहीं है। खुदा की जात की जानिब अगर कहा जाए कि हम खुदा कहें कि तुम मेरे सामने हो, लेकिन हम खुदा के सामने, यानी क्या मतलब, यानी अगर कोई चीज खुदा का सामना है तो उसका पीछा भी कोई चीज है, पीछे उसको कुछ नहीं, आगे पीछे दाएं बाएं उसके लिए सब बराबर है। वला युकालु लहु, किसी चीज को आप नहीं कह सकते कि ये खुदा के सामने, अगर ये खुदा के सामने है तो बाकी चीजें खुदा के पीछे नहीं कहा जा सकता है। दाखिल फिल अशिया, अब ये वो अहम तरीन हदीस है कि जिसके ऊपर मुतकल्लिमीन, फलासफा, सूफिया, दरवेश और अफ़ा में एक जंग जारी है। इस हदीस पर जो मैं टुकड़ा सुनाने वाला हूँ, मौला फरमाते दाखिल फिल अशिया ला कशयिन दाखिल फी शय व खारिज मिन अल अशिया ला कशयिन खारिज मिन शय, हर चीज में तमाम अशिया के अंदर है खुदा, लेकिन उस तरह नहीं है कि जिस तरह से कोई चीज किसी चीज में होती है। ये पानी इस गिलास के अंदर है, खुदा हर चीज में, लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह से कोई चीज किसी चीज में होती है। खारिज मिन अशिया, खुदा हर चीज से बाहर है लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह से कोई चीज किसी चीज से बाहर होती है। आप कहते हैं मैंने टिश्यू पेपर डब्बे में से निकाल दिए, टिश्यू पेपर डब्बे में डाल दिए, उस तरह से खुदा तो बाहर है हर चीज से, खुदा हर चीज से बाहर है लेकिन उस तरह से बाहर नहीं कि जिस तरह से कोई चीज किसी चीज से बाहर आ जाए। खुदा हर चीज के अंदर है लेकिन उस तरह से नहीं कि खुदा जिस तरह से आप किसी चीज को किसी चीज के अंदर डालते हैं। इसका माना क्या है, जब ये बात ने बता दिया तो आप फरमा रहे हैं क्योंकि अल्फाज खत्म हो चुके हैं
اور خدا کے وجود کی تعریف بیان نہیں ہو پائی ہے تو مولا فرمائے سبحان من ہوا ہاکذا ولا ہاکذا غیرہ ولکل شیء مبتدی، سبحان پاک اور منزہ ہے وہ ذات کہ جو اس طرح سے جیسے میں نے بتایا، ولا ہاکذا غیرہ اور اس طرح سے اس کے علاوہ کوئی نہیں، اور ہر چیز کی ایک ابتدا ہے، شکریہ جمعرات کی مجلس میں دیا تھی. اچھا اب یہ بات کیا ہے، داخل فی الاشیاء، ہر چیز میں خدا ہے لیکن اس طرح سے نہیں جس طرح سے کوئی چیز کسی چیز میں جائے، ہر چیز سے باہر ہے خدا لیکن اس طرح سے نہیں جیسے کوئی چیز کسی چیز میں سے باہر آ جائے. پھر وہی مسئلہ ہمارے ساتھ یہ ہے کہ مولا جو کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز کے اندر ہے، یعنی کیا مطلب ہر چیز کے اندر، کیونکہ اس کا وجود کسی محدودیت کو نہیں دیتا، لمیٹیشن کو، لہذا آپ یہ نہیں کہہ سکتے خدا اس چیز کے اندر نہیں ہے باہر ہے. لیکن اگر آپ نے کہہ دیا خدا ہر چیز کے اندر ہے تو اس سے یہ چیز سمجھ میں آتی ہے کہ بہت سی یہاں پر چیزیں ایسی ہیں، اس حدیث کو دیکھ کر بہت سے لوگ گمراہ ہو گئے اور انہوں نے جو مختلف چیزیں تھیں کہا خدا اس میں بھی ہے، نعوذ باللہ، خدا اس میں بھی ہے، نعوذ باللہ. تو امام فرما رہے خدا ہر چیز کے اندر ہے لیکن یاد رکھنا اس چیز کی طرح اندر نہیں ہے کہ جس سے چیزیں ایک دوسرے کے اندر ہوتی ہیں. یعنی اگر آپ نے آیت اللہ العظمیٰ مثال کے طور پر سینما میں بیٹھے ہوئے تھے اندر، استغفراللہ یہ سینما کے اندر کیا کرنے رہے تھے، خدا ایسا نہیں ہے، خدا سینما گھر کے اندر بھی ہے، خدا شراب خانے کے اندر بھی ہے، خدا حرم میں بھی ہے، خدا مسجد میں بھی ہے، خدا مسجد نبوی میں بھی ہے، ہر جگہ ہے خدا. اگر ہر جگہ ہے تو یہ تو فوراً امام نے کہا اس طرح سے نہیں جس طرح سے کوئی چیز کسی چیز کے اندر جاتی ہے. اور دعا صباح جو مولا کہہ رہا تھی دعا ہے، اس کو اگر آپ پڑھیں اس میں لکھا ہے متنزہ عن مجانست مخلوقات، خدا اپنی مخلوقات سے کسی بھی طرح کی مشابہت نہیں رکھتا. اس کو مثال کے ذریعے ذرا سا میں سمجھاتا ہوں. مثال اس کی کیا ہے، الحمدللہ پچھلے ہفتے میں نے مثال دی تھی آپ کو، دس تیجا خاچاری اور عمر حاجی سبزواری کی، جب کیمرہ ایجاد ہوا تھا اس نے بھیجا تھا کہ تصویر کھینچ کے لاؤ، تو مرحوم حاجی سبزواری کہنے لگے کہ شکر یہ 150-200 سال پہلے کی بات ہے، تو وہ آیا تہران سے اٹھ کر سبزوار، اگر ابھی آیا جو سڑک کے بس کے ذریعے آئے سبزوار تو تقریباً آپ کو 12-13 گھنٹے لگ جاتے، 10-12 گھنٹے تہران سے. تو وہ کیمرہ لے کے آیا، وہ کمبل ڈلتا تھا اس میں آگ لگائی جاتی تھی، پاؤڈر ہوتا تھا، بھگ سے جلتا تھا اور تصویر آ جاتی تھی. میرے خیال سے ہے ہم لوگوں نے دیکھا، یعنی کھنچوائی تو نہیں ہے لیکن دیکھا ضرور ہے کہ پرانی دکانوں میں، کراچی میں بھی ہوتا تھا، بامبے میں مجھے نہیں پتا یا انڈیا میں، لیکن بڑے شہروں میں ہے رکھا ہوا رہتا ہے وہ. اور وہ کیا بولے تو ملا حاجی صاحب نے کہا کہ بہت آسانی ہو گئی ہے ان کو کہ ہم اس کے ذریعے مثال لے کر سمجھا سکتا ہوں میں اپنے بچوں کو، اپنے بچوں کو مطلب جو میرے شاگرد ہیں فلسفہ کلام عرفان پڑھاتے ہیں. تو آج کے لیے زیادہ جو اس کو بہت آسانی ہے، آج کے اندر ہم مثال کیسے دے سکتے ہیں، داخل فی الاشیاء لا کدخل شیء فیہا، آج کل کی مثال بہترین مثال ہے موبائل کی جو ریس چل رہی شعبہ موبائل کمپنی کی. آپ سب کے پاس موبائل ہے لیکن پھر بھی وہی پرابلم ہے، خدا کی ذات کے بارے میں ہم تشبیہ کے ذریعے سمجھا رہے ہیں جو کہ مولانا نے بدل کیا، لیکن نزدیک جا سکتے ہیں کسی حد تک، اور کتنا نزدیک اللہ جانتا ہے. آپ سب کے پاس موبائل ہے، میرا موبائل رکھا ہے، آپ کمرے کے اندر چلے آئیے، ویوز وغیرہ ہوتی بھی آتی ہے کمرے کے اندر، کمرے کی دیواروں سے، لیکن اس طرح سے نہیں جیسا چھری مکھن کے اندر جائے اور نکل جائے. ہمارے جو موبائل کی ویوز ہیں وہ ایک دوسرے کے اوپر سے اوور لیپ کر رہی ہوتی ہے، ایک دوسرے کو انٹرسپٹ کر رہی ہوتی ہے، شاید کوئی موبائل انجینئر بیٹھا ہو کہ نہیں ایسا نہیں ہوتا، لیکن فرض کیجیے کر رہی ہوتی ہے. لیکن کبھی ایسا نہیں ہوتا ڈیجیٹل سسٹم آنے کے بعد، وہ جو ہمارے بچپن میں تھا گھمایا جاتا تھا اس میں تو لائن غلط لگ جاتی تھی، لیکن اس میں لائن غلط نہیں لگتی، جھگڑے ہو جاتے ہیں لوگوں میں سوری رانگ نمبر تھا، بھائی نمبر آپ نے یہی ڈائل کیا، امپاسبل ہے. تو میرے پاس ایس ایم ایس آ رہا ہے، آپ کے پاس سب کو ہم ایس ایم ایس بھیج رہے ہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے. اگر میں ایک پیپر کوئی لکھ کے پھینکوں تو ہو سکتا ہے وہ آپ کے پاس گر جائے، میں پیچھے بھیجنا چاہ رہا ہوں، لیکن یہ موبائل کال اس طرح سے نہیں ہے، یا لگتی ہے یا نہیں لگتی، ویوز جا رہی ہے، ایک دوسرے کو انٹرسپٹ کر رہی ہے، اشیاء کے اندر سے ہوتی ہوئی جا رہی ہے، لیکن اس طرح سے نہیں کہ جس طرح سے دوسری چیزیں ایک دوسرے کے اندر سے، ہر چیز سے باہر آئی ہے، کسی جگہ جا کر بلاک نہیں ہو رہی ہے، لیکن اس طرح سے نہیں ہے کہ جس طرح سے کوئی چیز کسی چیز کے باہر ہو.
आप अपने जूता पैर में से निकाल लेते हैं, आप टिशू इसमें से निकाल लेते हैं। ये मिसालें हैं हमारे पास। और अफा ने इसे बहुत सारी बातें की, अहादीस से टकराती है वो बाज़ लोगों के माहौल, बाज़ दफ़ा अहादीस सपोर्ट करती है, और बहुत ज़्यादा अहम हदीस है ये, इसको बयान करने के लिए बड़े बड़े उलमा ने बड़ी बहुत ज़्यादा मेहनत की है, लेकिन वो उस पर कुछ ना कुछ बारह इलमी हवाले से एतराज़ होते रहते हैं और किए हैं दूसरे उलमा ने। तो ये एक तौहीद के अंदर बड़ा अजीब अकीदा है कि खुदा हर चीज़ में है, लेकिन उस तरह से नहीं है कि जिस तरह कोई चीज़ किसी चीज़ में हो। और इसको बहुत आसानी के साथ अगर समझाया जाए तो ये कहा जा सकता है कि खुदा का इरादा, खुदा की कुदरत, वो हर चीज़ में से होकर चली जाती है। लेकिन जब आप कहते हैं खुदा का इरादा, खुदा की कुदरत, तो फिर सुनने वाले के जहन में ये तवहुम आ जाता है कि अच्छा खुदा अलग है, उसका इरादा और उसकी कुदरत अलग है। मौला फरमान है खुदा की ज़ात तमाम चीज़ों के अंदर है और किसी में भी उस तरह से नहीं है जिस तरह चीज़ें उसके अंदर जाती हैं। अगर हम इस हदीस को समझने में नाकाम रहे तो कोई इसमें अचंभे की, हैरत की, ताज्जुब की बात नहीं है, क्योंकि मौलवी यही फरमाना चाह रहे हैं। दो प्रॉब्लम है मौला के सामने, एक तो खुदा की ज़ात को उस तरह से समझाना जैसा कि वो है, और जब उस तरह से समझा रहे मौला जैसा कि वो है तो प्रॉब्लम यह आ रही कि ये बुद्धि सुलझने की बजाय और उलझ रही है। लेकिन तौहीद की सही तस्वीर मौला को देनी है, चाहे आपसे बुद्धि उलझे या सुलझे, ये तौहीद की सही तस्वीर देनी है। ये वो जगह है कि जहाँ पर मैंने कहा था कि हमारा मजहब तौहीद को जिस तरह से डिफाइन कर रहा है वो दूसरे मजाहब में उस तरह से तौहीद को नहीं बयान किया गया। इंशाल्लाह टाइम हुआ तो किसी हद तक इस पर गुफ्तगू करूँगा मैं यहाँ पर, कि फ़र्ज़ कीजिए कि तौरात में किस तरह से खुदा के वजूद को बताया गया, ईसाइयत में किस तरह से वजूद को बताया गया खुदा के, फ़र्ज़ कीजिए कि तौरात या इंजील के अंदर खुदा हज़रत आदम के साथ कुश्ती लड़ रहा है और वो हज़रत आदम दर के पीछे छुप जाते हैं तो खुदा आता कहता है तुम छुप गए मैं तुम्हें ढूंढ निकालूँगा, तो खुदा की कुश्ती होती है बाकायदा, ठीक। और बहुत सारी दूसरी ऐसी बातें कि जो खुदा के वजूद के साथ मुदाफात नहीं रहती। जैसे ही आपने तो खुदा को जिस्म कह दिया तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स आएंगे। अच्छा ये जो आप कह रहे हैं खुदा को जिस्म मत कहिए क्योंकि प्रॉब्लम्स आएंगे, ऐसा नहीं कि खुदा है, मतलब ऐसी बात नहीं कि बच्चे को आपने कोल्ड ड्रिंक दिखा दी बच्चा पी लेगा तो प्रॉब्लम्स आएंगे, छुपा दो इसको, एक कोल्ड ड्रिंक कोका कोला की बोतल है पेप्सी की छुपा दो इसको, दिखाना मत बच्चा जिद करने लगेगा। तो खुदा जिस्म है किसी को बताना मत, नहीं खुदा जिस्म नहीं है, इस तरह से डिफाइन करें कि खुदा जिस्म ना हो क्योंकि वो नहीं है। अगर वो जिस्म कहलाने के लायक होता तो सब किसी की दुनिया इस पर पूरे एतराज होते तो दुनिया खल्क नहीं हो सकती थी। भारत बहुत ज़्यादा गुफ्तगू इस पर कर ली, मुझे नहीं पता कि वाजे हुई किसी हद तक बात नहीं हुई, इंशाल्लाह कि वाजे हुई होगी, और अगर वाजे नहीं भी हो तो कम अज़ कम ये चीज़ें हमारे कानों के पर्दे से टकराएं कि अहमद किस तरह से तौहीद को एक अपर मोस्ट लेवल पर जाकर उस पर गुफ्तगू कर। मंसूर इब्न हाशिम आता है छठे बाब के साथ, कहता है इतनी नाजर तो कौम, मैंने मुनाजरा किया कुछ लोगों के साथ, फकुल तो लहू, मैंने उनसे कहा कि इन्नल्लाह जल्ला जलालहू जल्ला जलालहू अजल व आज व अकरम, खुदा खुदावंद तबारक व तआला इससे कहीं ज़्यादा जलालत रखता है, इससे कहीं ज़्यादा इज्जत रखता है, इससे कहीं ज़्यादा मोहतरम है, साहिब इकराम है, बिन अन युरफ बिखल्क़िही, खुदा इससे कहीं ज़्यादा अजीब है, करीब है, जलालत रखता है, अजमत रखता है कि उसको उसकी मखलूक के जरिए पहचाना जाए, कहीं बुलंद है इससे, बल्कि अल्लाह के बंदों को अल्लाह के जरिए पहचानो, यानी गंगा इधर से उधर मत बहाओ, उधर से इधर बहाओ। इमाम ने कहा रहमकल्लाह, अल्लाह तुझ पर अपनी रहमत करे, बिल्कुल सही कहा तुम, ये इमाम ने यानी कहा मैं कह रहा हूँ। एक और रिवायत में यही अल्फाज है असबता, बिल्कुल सही, तीर तेरा निशाने पर लगाए, हकीकत को बताया कि अल्लाह के बंदों को अल्लाह के जरिए पहचानो, ताकि अल्लाह को बंदों के जरिए पहचानो, ये एक तौहीद का मतलब है। कहता है कि मैंने रावी कह रहा है मैंने इमाम अबी हसन इमाम रज़ी अल्लाह अन्हु सलाम से पूछा, अब ये देखिए वो हमारे काम की बात है, सअलतहू अन अदनल मारिफते, मैंने आठवीं बाब से पूछा कब तरी मारिफत क्या है खुदा की, कि भाई हम लोग को मिल जाए कब्र क़यामत में हमारी जान छूटे कि हमें इतनी फलसफा कलाम इरफान ये सब दरवेश सूफी और अफा यह हमें चक्कर में नहीं फंसना, बड़ा मसला लंबा है। कहा मैंने पूछा कम तरीन मार्फत क्या है, इमाम ने फरमाया अल इकरार बे अन्नहु ला इलाहा गैरो, इस बात का इकरार करो उसके अलावा कोई माबूद नहीं है, वला शबह लहु उसकी कोई शबह नहीं, वला नज़ीर लहु न उस जैसी कोई नज़ीर,
وأنه قديم وهميشة سه مثبت وهميشة سه ہے اور ثابت ہے اسی حالت میں جس حالت میں اس کے اوپر تغیرات نہیں آتے موجود وجود رکھتا ہے غیر و فقید کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ زمانہ اس سے خالی ہو جائے وہ نہ ہو وعدہ ہوں نہیں سکم اس نیشہ اس جیسی کوئی بھی چیز نہیں ہے عدد معرفہ یہ تم یہ مان لو کافی ہے راوی کہتا ہے کہ میں نے لگتا یہ یہاں پر ہے کہ یہ امام رضا سے مخاطب ہے لکھا اس نے کہ میں نے اس شخص سے پوچھا تو ہو سکتا ہے کہ یہ خط میں کیونکہ لکھ رہا ہے اس سے ڈر گیا وہ خط پکڑا جائے تو بادشاہ کے ہر کارے کہ تم نے امام رضا کو خط لکھا تھا تو اس نے لکھا کہ کتب الی رجل عبد صالح بھی کہتے تھے رجل بھی کہتے تھے عالم بھی کہتے تھے عائبہ کو مختلف لفظ استعمال کیا لگتا ہے کہ امام رضا کو خط لکھا کہ تو امام نے وہی فرمایا کہ خدا ہمیشہ سے عالم ہے سمع بصیر ہے سب صفات ہیں جو چاہتا ہے کر لے امام ابو جعفر نے امام محمد باقر علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ وہ چیز بتائیے کہ جس سے کب پر خدا کی معرفت صحیح نہ ہو یعنی خدا کی ایسی معرفت رکھی ہو کہ کافی ہو ہمارے لیے اب یہ مومنی کی کام کی حدیث ہے یعنی خدا کو اگر ایسا مان لے ہماری ذمہ داری پوری ہو جائے عقیدہ ہمارا صحیح ہو جائے لا یجتزا بدون ذلک یعنی اجزا نہیں ہو رہا ہماری ذمہ داری پوری نہیں ہو رہی اس لیول پر بتائیے خدا کے بارے میں کہ ہماری ذمہ داری پوری ہو جائے اور اس سے کم معرفت پر ہماری ذمہ داری پوری نہ ہو امام نے فرمایا کہ لیسا کم اس نہیں شئی اس جیسی کوئی چیز نہیں لا یشبہ ہو شئی کوئی چیز اسے شباہت نہیں رکھتی لم یزل عالما سمیعا بصیرا ہمیشہ سے عالم ہے سمیع بصیر ختم بات ہو چلے بم سے حدیث ہے ان امر اللہ کلہ عجیب خدا کے تمام کام عجیب ہے چھٹے باب فرمایا خدا کی ذات اس کے کام سب کے سمجھ تم نہیں سمجھ سکتے عجیب لیکن اس نے تمہارے سامنے ایسے دلائل پیش کیے کہ جس کے ذریعے تم اس کو پہچان دو کہ ہاں بھائی خدا ہے تو یہ بہت اچھی اور خوبصورت سمپل حدیث ہے آپ کیسے بچ کے نکلیں گے بارش آ رہی طوفان آ رہا ہے سمندر پہاڑ دریا سیب کا درخت لگا رہے بدبودار کھاد اس میں آپ گوبر ڈال لیں بیکٹیریا ڈال لیں غلیظ اس کے اندر سے خوشبودار گلاب کا پھول نکل رہا ہے یہ کیسے ہو رہا ہے اگر آپ کپڑے کو ٹانگ دیں تھوڑی دیر کے لیے مرچخانے میں جہاں پر ادرک پیاز لہسن بھونی جا رہی ہے تو اس کپڑے میں بو آ جاتی ہے ادرک پیاز لہسن کی یہ جو گندی غلیظ کھاد سے پودا نکل رہا ہے اس میں کھاد کی بو نہیں آ رہی یہ گلاب کا پھول گلاب کی خوشبو دے رہا ہے سیب کا پودا بھی برابر میں لگایا ہوا ہے سیب کی خوشبو دے رہا ہے یہ آپ نکل رہا ہے ایک ہی زمین میں سے تو خدا نے ایسے دلائل دے دیے کہ خدا قیامت میں تم سے پوچھے گا میں نے تو دلائل دے دیے تم نے کیوں نہیں مانا مجھے قد احتج علیکم اپنے وہ چیزیں کہ جس کے ذریعے خدا تمہارے خلاف دلائل لا سکتا ہے کہ تم نے کیوں نہیں پہچانا مجھے وہ سب خدا دے چکا ہے بما قد عرفکم بنفسہ کہ جس کو خدا تم کو پہچانوا دے بنفسہ اپنی ذات سے وہ خدا چیزیں دے چکا ہے تم کو اب تم کو حقیقت کیا ہے سمجھنا ہے مجھے حقیقت خدا کی تو اوپر علی نبی طالب بتا چکے ضروری نہیں کہ مولا کی وہ حدیث سمجھ میں نہیں آئے تو ہم آیات انفسی و آفاقی کو جو خدا نے ہمارے وجود میں آیات رکھی ہے جو خدا نے باغ کھیت کھلیان آسمان سمندر وہ آیات رکھی ہے نشانیاں رکھی ہے اس کو بھول جائے ٹھیک ہے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یار کو پولیس والا نظر نہیں آ رہا تب بھی گاڑیاں سیدھی چل رہی ہیں تو بھائی اس کا مطلب یہ کہ قانون کی پابندی ہوتی ہے نہیں ہو ہی نہیں سکتا قانون کی پابندی ہو پولیس والا تو دکھ نہیں رہا دلیل یہ ہے کہ لوگ سیدھے چل رہے ہیں اس کا مطلب یہ کہ قانون کی پابندی ہوتی ہے ضروری نہیں آپ کو دکھے پولیس والا کہے وہ جو اتنے موٹے موٹے کھمبے لگا رکھے ہیں وہ سو پولیس والوں کے برابر ہے جو جھپک سے ایک لائٹ جلتی ہے اور سارا مسئلہ خراب ہو جاتا ہے اچھا یہ چیپٹر ختم ہو گیا عدد معرفہ کا اب یہاں پر ہے باب المعبود کہ یہاں پر عبادت کے بارے میں بات ہو رہی ہے عبادت کس کی کرے ٹھیک ہے چھٹے امام سے پوچھتا ہے کہ خدا کی عبادت خدا کون ہے کیا ہے تو امام نے فرمایا کہ من عبد اللہ بالتوہم فقد کفر جو اپنے خیال میں گمان میں ایک وہمی چیز سوچ کر یا اپنی عقل کے مطابق ایک چیز کو سوچ کر عبادت کرتا ہے وہ کافر ہو گیا کیونکہ تو اپنے ذہن کی بنائی ہوئی ایک چیز کو ذہن میں لا کر عبادت کر رہا ہے ومن عبد الاسم دون المعنی
جو خدا کے اسم کی عبادت کر رہا ہے بغیر معنی کے وہ بھی کافر ہو گیا. یعنی کیا مطلب؟ یعنی ہم کہتے ہیں بھائی میں عبادت کر رہا ہوں رحیم کی، کریم کی، رزاق کی، جبار کی، خدا کے اسم میں نہیں اسم. معنی کیا ہے اس کا؟ ذات الگ ہے، اسم الگ ہے. ٹھیک ہے، میں کریم کی عبادت کر رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب آئے تھے، ڈاکٹر صاحب چلے گئے، بڑا ہی آیا تھا، بڑا ہی چلا گیا. بڑا ہی الگ ہے، بڑا ہی ذات الگ ہے. جب یہ بڑا ہی پیدا ہوا تھا اس دن تو بڑا ہی نہیں تھا نا. اگر اس بڑا ہی کی یادداشت کھو جائے تو یہ بھی بڑا ہی نہیں رہے گا. ڈاکٹر کا اگر حافظہ میموری ختم ہو جائے تو یہ ڈاکٹر ڈاکٹر نہیں رہے گا. تو تصور کیا جا سکتا ہے کہ معنی آپ کے اندر ہو، آپ کی ذات الگ ہے، آپ کی صفت الگ ہے. مولا فرمانے جو معنی کی عبادت کرے بغیر ذات کے وہ بھی کافر ہے، کیونکہ وہ ذات کو الگ سمجھ رہا ہے. رحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ وہ اللہ جو بعد میں رحمان بنا، بعد میں رحیم بنا، یا وہ اللہ کہ جس کی ایک صفت رحمان الگ ہے، رحیم الگ ہے، کریم الگ ہے. آپ دو چیزوں کا تصور ڈال رہے ہیں، ایک ذات اور ایک صفت. بالکل جیسے ڈاکٹر صاحب آئے، ڈاکٹر صاحب چلے گئے، ایک ان کے اندر صفات ہے جس کے ذریعے یہ صحیح کر سکتے ہیں مریضوں کو، اور ایک خود ان کی ذات ہے. ٹھیک ہے، یہ 14 سال کے تھے ڈاکٹر، نہیں تھے، بعد میں یہ ڈاکٹر بنے. یہ بات سمجھ میں آ گئی. تو امام فرما دے کہ جو نام کی اسم کی عبادت کرے بغیر معنی کے وہ کافر ہو گیا. ومن عبد الاسم والمعنى فقد اشرک. اور جو یہ کہے کہ ذات ایک طرف، معنی ایک طرف، میں دونوں کی عبادت کرتا ہوں، اس نے شرک کیا. یہ ذات کون سی؟ خدا کی. اور یہ نام کس کا؟ خدا کا. ایک طرف نام ہے اور ایک طرف ذات ہے، ذات اور نام دونوں کی عبادت کرتا ہوں. یہ آپ عبادت میں شریک لا رہے ہیں. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کائنات کا آغاز جہاں سے ہوا ہے، جو خالق ہے، جو معبود ہے، جو اللہ ہے، وہ دو چیزیں، ایک صفت ہے، ایک ذات ہے، دو چیزوں کی عبادت کرو. دونوں یہ ایک ہی ہے، کسی طرح سے اس کو ایک مان کر عبادت کرو. پھر امام فرما رہے ہیں ومن عبد المعنى بإيقاع الأسماء عليه بصفاته التي وصف بها نفسه فأخذ عليه قلبه ونطق به لسانه في سرائر معالجته أولئك أصحاب المؤمن حقا. امام فرما رہے ہیں کہ جو اللہ کی معنی کی ذات کی عبادت کرے اور ان اسماء کو اسی ذات کے لیے سمجھے اور کہے یہ اسی کی صفات ہے اور اللہ کی ذات کی ہی وہ صفات ہے اور اللہ نے اپنی صفات کو بتایا ہے، یعنی دوئیت نہیں ہے، دو چیزیں نہیں ہے، ایک ہی چیز ہے وہ خدا. ایسا نہیں کہ خدا کبھی تھا پھر اس نے پریکٹس کر کے رحیم بنا، پھر کچھ سالوں بعد کریم بنا، پھر جب اس نے آپ کو پیدا کیا تو وہ خالق بنا، پھر رازق بنا. وہ جب سے تھا، جیسا تھا، جس طرح سے تھا، وہ تھا اسی طرح سے تھا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. البتہ ایک چیز اور ہے جو وہ انشاءاللہ اگلے چیپٹر میں آئے گی، وہ بتاؤں گا، ابھی وہاں پر نہیں جانا چاہ رہا. تو بہرحال معنی کو، اسم الہی کو، رحیم، کریم، جبار، قہار، عزیز، ذوالجلال والاکرام، یہ اسی ذات کے معنی ہے، وہ ایک ہی چیز ہے، دو چیزیں نہیں. تو فرماتے ہیں کہ اس کا قلب، اس پر ایمان آ گیا ان چیزوں پر، اور اس کی زبان نے بھی اس کا اقرار کیا اپنے خلوت میں اور جلوت میں، جب تنہا رہا تب بھی، اور علی الاعلان جب اس نے توحید پر بات کی، جو یہ کہہ رہا ہے، جس کا عقیدہ یہ ہے، یہ لوگ ہیں جو اصحاب امیر المومنین ہیں صحیح معنوں میں. ٹھیک، اب یہاں پر ایک حدیث ہے، آپ کو لگ رہا ہے بہت تھک گئے، میں نے سوچا تھا یہ حدیث پڑھوں گا لیکن یہ اس سے، یہ وہی امام عبادت کا طریقہ بتا رہے ہیں. دیکھو عبادت اگر کرو تو تم اس طرح سے کرو کہ یہ جو معنی ہے نا، ذات خدا کی ذات، یہ رحیم وہی رحیم ہے، اور جس طرح سے وہ رحیم ہے اسی طرح سے منتخب بھی ہے. یہ نہیں کہ جب اس کو کسی آدمی سے خوش ہو جاتا ہے تو رحمت اس کے اندر آ جاتی ہے، جب کسی سے غصہ ہو جاتا ہے، تیش میں آ جاتا ہے تو اس کے اوپر غضب کر لیتا ہے. خدا کے اندر یہ چیزیں نہیں ہیں، وہی ذات ہے، اسی کی تمام صفات ہیں، اور اس کی صفات کو ایک دوسرے سے الگ مت کرو. یہ ہماری بچپن میں سے اسلامیات تو پڑھاتے تھے کہ خدا جس طرح سے بصیر ہے اسی طرح سے سمیع بھی ہے، جس طرح سے سمیع ہے اسی طرح سے وہ کیا ہے، متکلم بھی ہے. یعنی کیا مطلب؟
یعنی کہتے ہیں سننے والی جو بھی چیزیں ہیں وہ اس کے علم کے اندر ہیں. ہمیں بتا لیتے ہیں, مزے کی بات ہے کہ ہم اس عمر میں آنے کے بعد دوبارہ وہ اپنے بچپن کی اسلامی کی کتابی طرف جا رہے ہیں کہ خدا و تبارک و تعالیٰ کو سیدھی بات بہت آسان بات یہ ہے کہ جو بھی چیز دیکھنے کی ہے اس کو سب کا علم ہے, جو بھی چیز سننے والی آواز ہے اس کو سب کا علم ہے, جو بھی چیز وزن رکھتی ہے اس کو سب کے وزن کا علم ہے. اور اس کو بزرگ علماء نے جو کتابیں لکھی ہیں بڑی بڑی, اس میں وہ کہتے ہیں کہ تمام کی تمام صفات جتنی بھی خدا کی ہیں, سمیع بصیر رحیم کریم, اس کو کس کی طرف پلٹاؤ؟ علم اور قدرت کی طرف, حیات اور قدرت کی طرف. یعنی اس کے علم میں ہر چیز ہے, اس کی طاقت میں ہر چیز ہے, اور وہ کیا ہے؟ زندہ ہے. اس کی زندگی کیسی ہے؟ اس کی زندگی ایسی کہ ہر زندہ چیز پر حاوی ہے. خدا کیسے سنتا ہے؟ کس چیز کے ذریعے سنتا ہے؟ کس چیز کے ذریعے دیکھتا ہے؟ بھائی وہ دیکھتا نہیں ہے جیسے ہم اور آپ دیکھتے ہیں, وہ سنتا نہیں ہے جیسے ہم اور آپ سنتے ہیں, بلکہ ہر صفت اس کے علم اور حیات کی طرف پلٹتی ہے, یعنی قدرت کی طرف پلٹتی ہے, توانائی کی طرف پلٹتی ہے. یعنی وہ ہر آواز کا علم رکھتا ہے, علم رکھتا ہے. آپ نے سننے کی بات ہی نہیں کی, آپ نے کہا علم رکھتا ہے. آپ یہ ٹیپ ریکارڈر چلا دیں, ایک ٹیپ ریکارڈر چلا دیں, ہر آواز کو ریکارڈ کر رہا ہوں. کیا اس کو کہا جا سکتا ہے ٹیپ ریکارڈر سنتا ہے؟ یہ ریکارڈ کرتا ہے, سنتا نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ کہہ سکتے ہیں کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے, دیکھتی نہیں, وہ ریکارڈ کر رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, خداوند تبارک و تعالیٰ, وہی بات ہے, مثال کے ذریعے بات ہو رہی ہے, مشابہت کے ذریعے. خداوند تبارک و تعالیٰ دیکھنے والی جتنی بھی چیزیں سب کا علم رکھتا ہے, خداوند تعالیٰ سننے والی جتنی چیزیں سب کا علم رکھتا ہے. ہر چیز جو ہے, جو ایگزسٹ کرتی ہے, وجود رکھتی ہے, خدا ہر ایک کا علم رکھتا ہے. آپ کے لیے وہ چیز دیکھنے والی ہے کہ ستون دیکھنے والا ہے, دیکھ رہے ہو. میں ستون کو سنا, میں نے, بھائی ستون کو سن نہیں سکتے, دیکھ سکتے. اچھا ٹھیک ہے, سوری غلطی ہوگی, میں ستون کو دیکھ رہا ہوں. یہ آواز کولر کی آ رہی ہے, میں اس کو سن رہا ہوں, کولر کو میں سن رہا ہوں. سر آپ کولر کو نہیں سن رہے, سر آپ کولر کو دیکھ رہے ہیں, اس کے فین کی آواز کو سن رہے ہیں. جو سننے والی چیز ہوتی ہے آپ اس کو سنتے, جو دیکھنے والی چیز ہوتی ہے آپ اس کو دیکھتے. میں بریانی کو سونگ رہا ہوں, آپ بریانی کو نہیں سونگ رہے, آپ بریانی سے نکلنے والی خوشبو کو سونگ رہے ہیں. ٹھیک ہے, میں پرفیوم کے عطر کی خوشبو کو دیکھ رہا ہوں, آپ خوشبو کو دیکھ نہیں رہے, آپ سونگ رہے. آپ بوتل کو دیکھ رہے ہیں عطر کی, آپ عطر جو لکوڈ پڑا ہوا اس کو دیکھ رہے ہیں, کلر کو دیکھ رہے ہیں, خوشبو کو سونگ رہے. تو لہٰذا آپ سونگنے والی چیز کو سونگتے, دیکھنے والی چیز کو دیکھتے. خدا سونگنے, دیکھنے, وزن کرنے, جو بھی کہیے آپ, ان تمام چیزوں کا علم رکھتا ہے. خدا کی صفات ہر چیز کو جب جانچتی ہے, جب اس کو ریسیو کرتی ہے, البتہ جملہ غلط ہے, ریسیو کرتی ہے, لیکن سمجھانے کے لیے. تو ہم اور آپ ہر چیز کو اس کے ریلیونٹ طریقے سے جانچتے, چیک کرتے, اس کو اس کا احساس کرتے. خدا نہیں کرتا, خدا جتنی چیزیں بھی کائنات میں, اس کے علاوہ جو بھی ہے, وہ ہر ایک کے اوپر علم رکھتا ہے. سونگنے والی چیز کی خوشبو کا بھی علم رکھتا ہے, دیکھنے والی چیز کی جو دکھاوٹ ہے اس کی, اور جو اس کا جسم ہے, اس کے اوپر علم رکھتا ہے. ہر چیز علم کی طرف, ہر صفت علم کی طرف پلٹتی ہے. ٹھیک ہے, لہٰذا جب ہر چیز علم کی طرف پلٹتی ہے تو پھر خدا کے بارے میں یہ کہنا کہ خدا کان سے سنتا نہیں, کان نہیں تو کیسے سنتا ہے, یہ خود بخود بات ختم ہو جاتی ہے. اب اس میں عرفا نے کچھ باتیں کہی ہیں, وہ بڑی مطلب علمی سی باتیں ہیں اور وہ حوضے کے لیے, لیکن بارہ میں یہی بات کہیں گے, اس کو آگے بڑھ جاتے ہیں. انشاءاللہ جو چیز سمجھ میں آ گئی آگے, اور اگر نہیں سمجھ میں آئی تو آپ یہ یقین لے کر اٹھیے یہاں سے کہ خدا کو جس طرح سے مولا علی مانتے ہیں ویسے میں بھی مانتا ہوں. چاہے اسم کی عبادت کرتے ہیں مولا علی, چاہے ذات کی, خدا دو ہے, چار ہے, آٹھ ہے, سولہ ہے, جیسا بھی خدا کہتا ہے مولا علی کہتے ہیں خدا ویسا, میں بھی ویسے مانتا ہوں. یقین کیجیے, نقصان آپ کا رتی پر چھوڑے بہت فائدے میں رہیں گے آپ ان روایت کو پڑھ کر, مباحثہ کرنے, سمجھنے سے بہتر. یہ اصل میں کس کے لیے لکھی گئی ہے؟ یہ لکھی گئی ہے علماء کے لیے, نہ جب خود میں بیٹھ کے بحث کریں ہم کیوں پڑھ رہے ہیں پھر اگر ان کے لیے لکھی گئی ہے. مارا مولا کا کلام ہے, انشاءاللہ آپ کو ایک جھماکا ہو, آپ کے سامنے ایک اسپارک ہو, آپ آگے بڑھیں, نکلیں اور عقائد صحیح ہو. نہیں سمجھ میں آ رہی, ختم بات. ہماری ہندوستان پاکستان میں بات کی جاتی ہے, جب آپ کوئی بہت برا خواب دیکھیں تو بوڑھے کہتے ہیں مت کہو کہ برا خواب, کیا کہو, کہو کہ اچھا خواب دیکھا ہے. برا خواب دیکھا بھی جانا کہہ رہی ہے, اچھا خواب دیکھا ہے, بوڑھیاں زیادہ تر کہتی. تو آپ کہتے ہیں اچھا خواب دیکھا ہے, تعبیر اس کی بات جبر صادق کے ہاتھ میں, وہ جیسی تعبیر کریں گے. یہ کیا بات ہوئی, اتفاق سے میں نے روایت دیکھی تھی,
लेकिन वो मुताले के दौरान चली गई, फिर वो रिवायत ढूंढ रो नहीं मिल रही। तो ख्वाब की तबीर का एक ताल्लुक है बाब जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के साथ। तो आपने कह दिया तबीर बाब जाफर सादिक के पास, तो ठीक है बाब जाफर सादिक फिर आपके गुमान को झुटलाएंगे नहीं, उसकी ताबीर अच्छी पेश करेंगी। तो इंसान तवक्कुल करे खुदा पर, भरोसा रखे अल्लाह पर, खबर क़यामत के लिए जो अकीदा है तल्कीन में आपको पता ही है कि ये दीगर क्लासेस में गया आयतुल्लाह उस्मान, उसको कहा जा रहा है कि बारह इमाम। ये क्या, ये तो डी सी एम के अंदर पहली क्लास में जो बच्चा आता है कि आयतुल्लाह उस्मान है उसको आप सिखा रहे हैं बेचारे में डी सी एम वाला दीदर ख्याल मसरत के जो पहली क्लास का बच्चा था पहले इमाम अली अलैहिस्सलाम आयतुल्लाह उस्मान फिर उसूल फलसफा कलाम इरफान उसको देखिए पहले इमाम अली अलैहिस्सलाम। यदि जैसी आदमी की रूह निकली वो डी सी एम और ये मस्जिद बराबर हो गए, ठीक है। लेकिन आप उसको भी बता रहे हैं, क्यों बता रहे हैं आप उसको कि हुक्म दिया गया विलायत कैसे मेरी आवाज पहुंच रही है कि बढ़ चुका है वो अभी अलग बहस है। चले हिशाम इब्न हजम कहता है कि अल्लाह के अस्मा कौन से, वो इश्तिका कहा, और अल्लाह के नामों में से कितने नाम निकले। अब देखिए बड़ी अजीब बहस है जो अभी मैंने आपके सामने पेश की, हर खसूसियत खुदा की, हर नाम जो खुदा का निकला वो कहां से निकला है, उसकी हयात से और इल्म से। वो जिंदा है, हर लिहाज से जिंदा है, उसकी लाइफ किसी लिमिटेशन को नहीं रखती। जब उसकी जिंदगी किसी लिमिटेशन को नहीं रखती तो हर चीज को सुन रहा है। मैं और आप लिमिटेशन रखते हैं, इस वक्त जो सुहार में आवाज है आप उसको सुन रहे नहीं सुन रहे, क्यों नहीं सुन रहे, क्योंकि आपकी लाइफ यहीं तक है जहां तक आप हैं। सड़क पर हॉर्न बजेगा आप सुनेंगे, आपकी लाइफ जो आपके काम आपकी लाइफ के साथ जुड़ा हुआ है आपकी रूह के साथ, वो आपकी रूह के साथ जुड़ा हुआ है, सड़क तक की आवाज सुन रहा है, सुहार की आवाज आपकी सुन पा रहा है, क्योंकि आपकी लाइफ लिमिटेड है। खुदा की लाइफ हयात में कोई लिमिटेशन नहीं है, वो हई है, जिंदा है, बेमाने वाकई कल में जिंदा है, उसकी जिंदगी में कोई किसी किस्म का भी नफ्स और खामी नहीं है। हमारी आपकी लाइफ में खामी है, यहां तक है उससे आगे नहीं। वो इल्म रखता है, उसके इल्म में कोई भी लिमिटेशन नहीं है, वो हर चीज जो मौजूद है उसका इल्म रखता है, और जो मौजूद नहीं भी है उसका इल्म रखता है। तो फरमा अल्लाह किसमें से दिक्कत क्या है, लफ्ज अल्लाह कहां से निकला। इमाम ने फरमाया ऐ हिशाम अल्लाह जो निकला वो इलाह से निकला है, सही। और फरमा रहे कि इलाह जिसको कहते हो इलाह, जब भी आप मैंने छेड़ दी, मैं सोचा था कि खैर चल, जब भी कोई चीज हम एक चीज कहते हैं ठंड, ठंड गर्म ऊंचाई कहते हैं नहीं, इसके लिए कोई चीज होनी चाहिए ऊंचाई। ऊंचाई को आप नहीं समझ सकते बगैर कोई बिल्डिंग ऊंची हो, पहाड़ हो, कोई ऊंचा सा आदमी हो, कोई हाथी हो, जराफा हो, ऊंट हो। इमाम फरमा रहे इलाह से निकला हुआ इलाह यक तजीब अलूहल, ये इलाह अल्लाह इलाह से निकला है, यानी क्या मतलब कि जो माबूद है, जब माबूद है, जब इलाह है तो मालूह भी होगा। जब एक चीज इसको दूसरी मिसाल हजरत पर बहुत तक एक और मिसाल दे, एक और मिसाल दे, अगर आप कहें कि कोई कत्ल हुआ है, यहाँ पर कातिल अगर है तो मकतूल भी कोई है, ठीक है। ये बात जब आप कह रहे इलाह है, वो माबूद है, उसकी तरफ सब जज्ब हो रहे हैं, सब उसकी जात से निकल कर आए हैं, तो कुछ ऐसी चीज होनी चाहिए जो उसकी तरफ जाए, मालूम, सही। मालूम यानी जो उसकी तरफ जाते हैं, फारसी में एक लफ्ज़ है जो उसकी शीफता है, जो उसके शायदा है, जो उसकी तरफ जा रहे हैं, जिनको वो अपनी तरफ खींच रहा है। अब इसके माना क्या है, इस माने में चाहिए थोड़ी देर के लिए इस मिसाल को समझ लीजिए। और फिर फरमाया कि इस्म गैरत मुसम्मा है, आपका इस्म ज़ैद है, आपका इस्म अली मोहम्मद तकी अली नकी, इस माना है शख्सियत अलग, यानी आप पैदा हुए उसके बाद आपका नाम रखा है। अब इमाम फरमा रहे कि जो इस्म की इबादत करे अल्लाह के नाम की बगैर माने के वो काफिर हो गए, क्योंकि खुदा का नाम उसकी जात से हटकर है। अभी हमने ऊपर कहा खुदा का नाम और उसकी जात एक है, अब इमाम फरमा रहे कि नाम अलग है जात अलग है, तो ये किस मकाम पर फरमा रहे, ये फरमाना चाह रहे कि तुम अगर इबादत करो खुदा के नाम की जात को हटाकर तो काफिर हो, जात और इस्म को मिलाकर इबादत करो, ये वही जात है जिसका नाम ये है। यानी हकीकत परवरदिगार की इबादत करो। फरमाना मोहम्मद अबद अल महदुद अल इस फजाकत तौहीद,
جو حقیقت پروردگار کی عبادت ہے، جو بھی پروردگار ہے میں اس کی عبادت کر رہا ہوں، اس میں جتنی بھی خصوصیات ہیں ان سب کی حقیقت کے ساتھ عبادت کر رہا ہوں، اس کے اسم کو الگ کر کے عبادت نہیں کر رہا ہوں۔ رحیم ہے، کریم ہے، منتقم ہے، جبار ہے۔ آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ خدا سے دعا مانگ رہے ہیں، پروردگار مجھے طبیعت خراب ہے صحیح کر دے، کس دعا سے؟ خدا کس خدا سے دعا مانگ رہے ہیں؟ جو رحیم ہے، جو کریم ہے، اس خدا سے دعا مانگ رہے ہیں جو منتقم ہے، انتقام لیتا ہے، جو جبار ہے، جو قہار ہے، اس سے اسی وقت آپ اس سے بھی دعا مانگ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ تمام کی تمام خصوصیات اسی خدا کی ہے۔ لہٰذا امام فرما رہے کہ ایک حقیقت کی عبادت کرو، اس کے اسم کو اس کی ذات سے الگ کر کے عبادت مت کرو، اگر تم نے یہ کر فضا کرتا ہوگی۔ یعنی مختصر کیا، رحیم، کریم، جبار، قہار، ستار، منتقم، جو بھی ہے وہی خدا ہے، اس کے نام ہے۔ یہ نام کیا ہے؟ کبھی آپ سورج ہیں، سورج کو آپ کالی عینک لگا کر دیکھ رہے ہیں کالا نظر آ رہا ہے، لال عینک لگا کر دیکھ رہے ہیں لال نظر آ رہا ہے، یہ بلب وائٹ ہے، پیلی عینک لگا کر دیکھیے پیلا نظر آئے گا۔ تو یہ سب کیا ہے؟ یہ آپ کا خدا سے رابطہ ہے، خدا کا آپ کے ساتھ رابطہ ہے، جو آپ کو رحیم، کریم اور یہ سب کہنے پر مجبور کرتا ہے۔ ورنہ خدا رحیم بھی وہی خدا ہے جو کہ منتقم ہے، منتقم بھی وہی خدا ہے جو کہ قہار ہے، قہار بھی وہی خدا ہے جو سمیع ہے، سمیع بھی وہی ہے جو بصیر ہے۔ اب اس بات کو یہاں تک چھوڑ دیں، بہت آپ کو تھکا دیا میں نے، بہت خوش بحث تھی، اور اب اگلے ہفتے میرے خیال سے ایک آدمی بیٹھا ہوا تو آدمی ہمارے کو بہت تھکایا ہے۔ میں نے اس کی دو لائنیں بس مجھے پڑھنے دیجیے۔ بہت فرما رہے ہیں احشام نے کہا کہ مجھے مزید بتائی ضد نہیں، فرما ان اللہ ان اللہ جس عطت و تسینا اسم، خدا کے نام میں نام ہے، فلو کان الاسم هو المسمى، اگر ہر نام کے مقابلے میں ایک ذات ہو تو نام میں خدا تو یہی ہوگا۔ امام فرمانا چاہ رہے ہیں خدا کے نام میں نام ہے، اگر ہر نام کے مقابلے میں ایک خدا ہو، خدا کو سمجھو رحیم یہ والا، کریم وہ والا، جبار وہ والا، تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ فلو کان الاسم هو المسمى، اگر ہر نام کا ایک الگ الگ مالک ہو، لکھن کل اسم منہا الہ، ہر نام کے ساتھ ایک الگ خدا بیٹھا ہوگا، رحیم یہ ہے، کریم یہ ہے، جبار یہ ہے، نام خدا تو یہاں پہ ہوگا۔ ولکن اللہ بعد یدل علی بہانی الاسماء، یہ جملہ وہ ہے کہ جو آپ کا صبر اور آپ کی دعا رکھ لائی، جو آپ میرے لیے کر رہے ہیں کہ بہت زیادہ خود ہی پتہ نہیں کیا باتیں کر رہے ہیں، آسان سی بات آ گئی۔ فرماتے ہیں خدا ایک حقیقت ہے کہ جس کی جانب مختلف چیزوں کے ذریعے اشارہ کیا جاتا ہے، وہ خدا، اب یہ بھی غلط ہے، نعوذ باللہ، وہ خدا، خدا رحیم وہی ہے، کریم وہی ہے۔ اب مثال بچے بیٹھے ہوتے تو ان کی یہ بات کرتے، جس باپ نے تمہیں بدتمیز کر گدی میں تھپڑ مارا تھا نا، یہ وہی باپ ہے جس نے کل جوتا بھی لا کر دیا تھا، جس باپ نے جوتا لا کر دیا تھا نا، وہی باپ تھا جب تمہارے ہاتھ پہ چوٹ لگ گئی تھی تو ڈاکٹر کے پاس لے کے گیا تھا، جس باپ نے کہا تھا ٹھنڈا پانی بند کیوں ہاتھ سے چھین لیا تھا، یہ وہی باپ ہے کہ جس نے جب آپ گرمی سے آ رہے تھے آپ کے ہاتھ پہ ٹھنڈے پانی کا گلاس دیا تھا، جس باپ نے کہا تھا آئس کریم، ہاتھ مارا تھا آئس کریم گرا دی تھی کیونکہ آپ کا گلا خراب تھا، یہ وہی باپ ہے جس نے گرمی میں آپ کو آئس کریم دلائی تھی۔ کہ چار پانچ آٹھ باپ کہتے ہیں ایک ہی باپ ہے، ان کے ذریعے اس کی ذات کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اب امام نے فرمایا دیکھو اسم اور معنی کی حقیقت، امام نے فرمایا دیکھو روٹی کس چیز کو کہتے ہیں؟ وہ چیز جو کھائی جاتی ہے۔ پانی کس کو کہتے ہیں؟ اس چیز کا نام ہے جو پیا جاتا ہے۔ سوم لباس کس کا نام ہے؟ جو پہنا جاتا ہے۔ آگ کس کا نام ہے؟ جو جلائی جاتی ہے۔ تو تم کہہ رہے جلانے والی چیز وہ آگ ہے، پینے والی چیز وہ پانی ہے، کتنے سارے نام لیے میں نے تمہارے سامنے ایشان، ہر نام الگ چیز کا ہے، خدا ایسا نہیں ہے۔ کلیئر ہے بات یہاں تک؟ تو ٹھیک ہے، خدا کے ہر دندان میں نہیں، دندان میں ہزار نام ہو وہ ایک ہی حقیقت کی طرف اشارہ کر۔ ٹھیک ہے، اچھا تو امام نے حشام نے دفاع کر لیا، خدا آپ کو فائدہ دے، یا آپ نے کیا فائدہ پہنچایا مجھے، خدا آپ کو بھی فائدہ دے۔ معذرت، امام نے فرمایا دفاع کا اللہ بھی وسبت کا، یا حشام خدا تمہیں میری اس بات کے ذریعے فائدہ پہنچائے اور تمہیں ثابت قدم رکھے۔ حشام کہہ رہے ہیں کہ میں نے جب بھی توحید میں کسی کے ساتھ مباحثہ کیا اس پر غالب آیا ہوں اسی حدیث کے ذریعے۔ ٹھیک ہے، یہاں تک بات ختم ہو گئی، ہمارا وقت بھی ختم ہو گیا، اور چاہتا تھا میں کہ اگلا چیپٹر کی بس یہ کافی ہے۔ ابھی آپ جیسے کسی کو اگر یہ فیل ہوتا ہے نا کہ پتہ نہیں کیا باتیں بتائی مولانا نے، خود مولانا بھی سمجھ رہتے ہیں نہیں سمجھ رہتے ہیں، واقعی میرے لیے بھی سمجھنا مشکل نہیں، اور جس چیز کے ذریعے بھی سمجھا جائے حدیث کو اس میں پرابلم آتی ہے۔ سب سے میں نے کہا نا پیچیدہ ترین بحث جس پہ علماء نے ایک دوسرے کو کفر کے فتوے لگائے،
وہ یہی ہے داخل فی الاشیاء، خدا ہر چیز میں ہے اس طرح سے نہیں کہ جس طرح کوئی چیز کسی چیز میں ہوتی ہے، خدا ہر چیز سے باہر ہے اس طرح سے نہیں جس طرح کوئی چیز کسی چیز سے باہر ہوتی ہے. تو یہ مثال دے دے کر علماء تھک گئے. وہ ہمارے ایرانی علماء کہتے تھے کہ تمہاری ہندوستان پاکستان میں ہے، وہ شیش محل میں گئے تھے ہندوستان میں بھی پاکستان میں بھی، کہ شیشے لگے ہوئے ہوتے ہیں آئینے، ایک شمع جلائی جاتی ہے تو اس میں ہزار شمعیں چل پڑتی ہیں، ہر شمع کا نور اس کے اندر ہے لیکن شمع اس کے اندر نہیں ہے. اس مثال میں پھر ایک پرابلم ہے کہ شمع ملا کر ایک ہے، تو خدا ایک ہے، ہر جگہ خدا کی تصویر ہے، یہ پرابلم ہے. اور یہ وہی جگہ ہے جہاں پر احادیث میں ملتا ہے رسول خدا سے کہ رب زدنی فی تحیر، خدایا مجھے اپنی ذات کے بارے میں مزید حیران میں مبتلا فرما. یعنی جتنا خدا کی شناخت کے آپ نزدیک ہوں گے آپ کو تحیر اور حیرانی بڑھتی جائے گی. تو مشکل درستہ آج کا کہ مکھی بھی بیچاری تھک کے چلی گئی. ایک اور درود بھیجو محمد علی محمد. ہمارے جب درس ہوتے تھے بہت مشکل خشک، تو کبھی درس کا سوال کرتے تو استاد کے ساتھ استاد چلتے ہوئے جا رہے تھے، آپ بھی چل رہے ہیں طالب علم، کبھی درس اتنا خشک ہوتا تھا تھکا دینے والا کہ استاد کے پاس جب کوئی آتا تھا تو کہتا سوال کچھ مت کرتا، اور شاگرد ایک دوسرے کہتے کہتے تھے کوئی جا رہا ہوتا تھا کہتے کیا پوچھ رہے تھے چھوڑ دو بھائی اب جان استاد کی، کوئی سوال کرنے کی ہمت رہتی تھی جواب دینے کی. تو بہرحال آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں کیونکہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی بھی سوال ہے تو پوچھیں آپ لوگ. سبھی سبھی قبل دفتر دوں لیکن جواب وہی دوں گا جو آتا ہے وہی. اور یہ بہت آسان نسخہ ہے آپ کہہ دیں کہ بھائی جو توحید ہے امام کے پاس وہی میری توحید ہے. جمعہ کے دن ایک دعا ہے نماز کے بعد پڑھنے کی کہ پروردگار جس پر تیری رحمت ہے اس پر میری رحمت ہے، جس پر تیری لعنت ہے اس پر میری لعنت ہے. تو یہ بات بالکل ہم جاتے ہیں ایران جاتے ہیں کسی کی خبر پہ گئے، بعض خبریں پتہ ہیں بعض خبریں نہیں پتہ، کھڑے ہو کر فاتحہ پڑھے تو کیا کروں، یہی جملہ خدایا اگر امام زبردست سے راضی ہے اس کے عقائد سے تو ہم بھی اس کے اوپر یہ فاتحہ بھیجیں، اگر نہیں ہے تو یہ فاتحہ اس کے لیے عذاب بن کر جائے گا. تو یہ بڑا آسان حل ہے اور توحید کا. لیکن بہرحال یہ چیز سمجھاتی ہے کہ اتنی پیچیدہ اور ڈیلیکیٹ بحث ہے اور خدا ہر چیز میں ہے، ہر چیز سے باہر بھی ہے، اس کو ایک ہی حقیقت ہے، وہ اس کے مختلف نام ہے. اور جس طرح سے وہ چھٹے وقت تو یہ ہے مناظرہ کافی بھی، ایک آدمی آیا کوفے سے کہتا بولا ایک مدرتا دے گیا، اس نے مجھے بڑا پریشان کر دیا، کہا کہ کیا، کہتا تمہاری قرآن میں غلطی ہے. اس نے کیا غلطی ہے، وہ اللہ فی السماء الہ و فی الارض الہ، وہی ہے جو آسمان میں بھی الہ ہے، الہ کا ہمیں لفظ پڑھا ہے الہ معلوم، وہی ہے جو آسمان میں الہ ہے وہی ہے زمین میں الہ ہے. تو دو خدا ہو گئے. امام دینا کہ تو کون سا ہے، کیا وہ کوفے سے، کہ تیرا نام کہتا عبدالرحمٰن، کہا کہ تو کوفے میں کیا کہلایا جاتا ہے، کہتا عبدالرحمٰن، کہتا جب مدینے جاتا ہے تو کیا کہتے، کہتا عبدالرحمٰن، کہ یہ بھی خدا کی مثال. تو وہ اتنا خوش ہوا، اچھا مجھے حیرت ہے کہ اتنی سیدھی سی آیت ہے، امام نے اس کو کس طرح سے، مطلب لگ رہا ہے کہ واقعی مزدوریت امام کے بیچارے ہمارے اکبر معصومی، کہ تو کوفے میں کیا کہتے تجھے عبدالرحمٰن، مدینے میں کیا کہتے ہیں بصرے میں عبدالرحمٰن، تو دو آدمی ایک ہی ہو. تو پھر بولا بہت شکریہ آپ نے خدا آپ کی مشکلات دور کرا اور میں چلا گیا. تو توحید واقعی بڑا درود بھیج دے رہے محمد علی محمد.